Tomorrow they will join. Hi, hi, hi. Shama Shokri Shama. Haji Javedi Kumar Gondai. Hiraoji. Hi, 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 चौधरी अब्दुल पासे चौधरी ईशान गुजर मलिक सलीम लगा भिड़वा कैमो गुजर कैमो हाय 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 गोदल साहब चौधरी अब्दुल पासे हाय खुशहालिया हाय क्या आवाज है चौधरी अब्दुल पासे जिला खुशहाल गुजर जाग हाय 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 जाग न सोए जाग مالك سليم رضا بنوال چودری عبدال باسے آئے آئے شایقین اداد خوش آمد رہی کر رہی زوردار تاری اب دس اکلو کر رہی کوئی گالا آئے آئے چودری کمال الدین خان ناصر خان پتھان شابہ گجر شباش آو جی چودری عبدال باسے آئے آئے نفرتی قبر ای دفن چکی تئی ساڈا ساری عمر ایویں گل نہیں سکدی پھٹدے راہ دے تے سر پر پھٹنا ہائے چھڈ گتے یا رب نو اگنے پارے تے کبھی کر نہ بنا یا چلی اس رات گوندل مکھیڑا ہر پر فراز کمال دی بچا جنا سیال کو میری گل 6 پوائنٹ دے چھ آ گیا ہائے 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 سروے چودری زیشان گنجر پاکستان برینڈ آف ابو ظبی آئے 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 کیا بات ہے آؤ جی کمالو دی بجا جاگ جاگ ہے دی شاباش شاباش آئے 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 خان ناصر خان والے سلیم رضا فدرا آؤ جی آؤ گنجر صاحب آؤ چودری زیشان گجر رینا ایسر چھمائے کمال الدین گجر ضلع سیال گاؤں چودری صاحب رئیس صاحب پتو ضلع گجرات چودری علی گجر صاحب حال ناروے جی چودری کمال گجر ایشان گجر صاحب نے بیس دوست اپنی آمن عمری 5000 روپیہ نقد اس لفظ دائی حسینہ صاحب بڑی مہربانی چودری عبدال پاسے ضلع خوشحال امرضا بڑوا چودری عبدال سوری ملک ناصر تئی داواں آیا گجر چودری آیا چودری دانش گجر آپ کو ادھر رہو سلیم رضا بڑوال ہائے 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 پٹھان پٹھان چودری علی گجر چودری زیشان گجر پیٹو پیٹو سروے چودری زیشان گجر میں ٹھیک ہوں آپ کہتے ہیں لو جی جن دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے ہمیں سٹار سٹار یہ فائنل ٹاکرا فائنل میچ کون بنے گا چیمپئن سپر فائیو ٹورنمنٹ کا گجر کلب یا ملک ناصر سعید ابان مجھے کچھ شیئر کریں راجا ہائے چودری عبدال باسر جی ہائے باسر جیو رانا احسن جمٹ چودری عبدال باسر واہ واہ آیا چودری کمال گجر آیا آئے ہائے ہائے ملک سلیم رضا بڑوال لو جی والی بال کی جنگ ہو رہی ہے جناب کانجو سٹیڈیم چنیوڑ میں 2023 کا سپر فائیو والی بال ٹورنمنٹ کا آئے ہائے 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 ملک سلیم رضا بڑوال چودری کا مال الدین ملک ناصر سعید ابان شاہ بھائی بڑوال شاہ بھائی ملک سلیم رضا بڑوال سید اقبال گوندل چودری عبدالباسی
چودھری زین شاہ نے گونجا رہے ہیں اللہ ہمیں یہ نہ سے ٹورنامنٹ دا فائنل جوانی نصیب ہو میں آیا شاباش واسط چودھری زین شاہ نے گونجا رہے کمال الدین بیٹو بیٹو شانی گجر کا میچ ایک چھ جی تو ابھی تو کافی لوگ سو زندہ باد رانا سچ میں واہ آجی جوید گندل چودھری عبد الباسط واہ جی چودھری عبد الباسط علی جوید اقبال گوتا سلمان مجید بھائی ریٹن کر دوں گا بہت شکریہ کمال الدین گجر جڑا بندہ ہے نہ کہے دور دور نہیں کہے ملک ناصر سید جی جوید گوندل کیا بات ہے گریٹ پرفارمنس بڑی شیئر کرتے جائیں آیا گجر رے آیا گجر چودھری سی شار گجر واہ علی گجر جیو جیو کیا بات ہے ملک سلیم رضا بھڑوان اقبال گوندل چودھری عبد الباسط حاجی جوید اقبال گوندل ہے سوری تین پوائنٹ پر جب کے گجر کلب ہائے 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 سمٹ ہائے کیا بات ہے زندہ باد ویری گڈ کوٹی لیلی لال واپس آ نہیں آئے نہیں آئے نہیں آئے جیو ملک ناصر تے دا وان گریٹ ڈیفنس یار آئے ہائے سلیم رضا بلوان بیٹو بیٹو چودھری نشان بیٹو آئے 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 کمال الدین جد ہار واس مالک دے شانے تھوڑا بھیٹو بھیٹو چودھری جی شان گجر بسم اللہ نیٹ میر سے چٹا ہے اونچے چٹر ضلع فیصل آباد شاباش شاباش کیا بات ہے گوندل سے جیتا ضلع سیال کوٹ بھیٹو بھیٹو چودھری ہائے گوندل ہائے بسم اللہ کیا بات ہے چودھری عبد الباسط کمال الدین گجر آگے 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 بیٹو بیٹو آؤ جی آئے کشا بھی جا چودھری باسط ہے جی ہاں جی ہاں جی کیا بات ہے گوندل صاحب جی شاباش چودھری علی گجر حاجی جوید اقبال گوندل ماشاءاللہ چودھری زیشان گجر جتنی انتظامیہ برائے مہربانی موٹر سائیکل کول پہنچو جتنی انتظامیہ برائے ملے جے ملے تاں لگر کوئی کمزور خیال نہ ملے کوئی گل نہیں